अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाह रसूल। आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी इन। दोस्तों, पिछले दिनों पाकिस्तान में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया कसूर में, जिसमें ज़ैनब नाम की एक बच्ची के साथ ज़्यादती करके फिर तशद्दुद करके उसे हलाक कर दिया गया। पेदर पे फिर मज़ीद इस तरह के वाक़यात मज़ीद भी सामने आए, और जब उसकी तफ्तीश की गई तो हमें एक वर्ड सामने आया जो था डार्क वेब। डार्क वेब का वर्ड जब सामने आया तो मीडिया में एक शोर सा मच गया कि ये डार्क वेब क्या है, और मुख्तलिफ तरह से हमें कुछ इन्फॉर्मेशन भी मिलने लगी कि डार्क वेब क्या है और इसमें ये आखिर ऐसा क्या काम होता है कि बच्चों की जानें जा रही हैं। मुझसे भी काफ़ी लोगों ने सवाल किए डार्क वेब के बारे में, और मैंने कोशिश की काफ़ी लोगों को क्लियर करने की, लेकिन जब सवाल बढ़ने लगे तो मैंने सोचा इसके बारे में एक वीडियो बना लेनी चाहिए और आप लोगों को कंप्लीट एक मुकम्मल मालूमात दे देनी चाहिए उस वीडियो में, ताकि आपको पता हो कि असल में डार्क वेब है क्या और हम इससे किस तरह दूर रह सकते हैं, क्योंकि डार्क वेब मुझ जैसे और आप जैसे लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। डार्क वेब की तरफ जाने से पहले मैं आपको हमारे जो कंप्लीट इंटरनेट है इसके हवाले से मैं कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ दूंगा। हमारा जो वेब है ये असल में 3 लेयर्स में बटा हुआ है, जिसमें जो पहली लेयर्स है वो है सरफेस वेब। सरफेस वेब वो वेब है जो हम अपनी आम जिंदगी में, रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। यानी हम अपनी आम जिंदगी में जब अपने लैपटॉप को या अपने कंप्यूटर को ओपन करते हैं और हम google.com, facebook.com, twitter.com, youtube.com जैसी वेबसाइट्स को इस्तेमाल करते हैं, ये सारी वेबसाइट्स सरफेस वेब के अंदर आती हैं। मैं आपको बताऊं कि ये जो सरफेस वेब है, जिसमें हम लाखों करोड़ों वेबसाइट्स को एक्सेस कर रहे होते हैं और अपने बहुत सारे कामों को आसान बना रहे होते हैं, अपनी ज़िंदगी को आसान बना रहे होते हैं, ये सरफेस वेब जो है, ये जो लेयर है, ये पूरे इंटरनेट का 5% भी नहीं है। यानी कि जो पूरा इंटरनेट है उसका 95% जो हिस्सा है वो कहीं छुपा हुआ है। वो कहाँ छुपा हुआ है मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ये तो हो गई पहली लेयर। अब उसके बाद हम आते हैं दूसरी लेयर की तरफ, जो कि है डीप वेब। डीप वेब में वो वेबसाइट्स आ जाती हैं, वो नेटवर्क्स आ जाते हैं जो पब्लिकली एक्सेसिबल नहीं होते। मिसाल के तौर पर अगर हम बात करें किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, किसी सिक्योरिटी इंटेलिजेंस एजेंसीज के बारे में, या फिर हम बात करें बैंकिंग सेक्टर्स के बारे में, या किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जो अपने डेटा को सीक्रेट रखती हो। इवन कि हम एक छोटी सी मिसाल ले लें अपने जी ड्राइव या अपने वन ड्राइव को लेके। अगर हम अपनी जीमेल की आईडी को लॉगिन करते हैं और उसके बाद अपने गूगल ड्राइव में किसी चीज़ को अपने लिए अपलोड करके सेव करके रख लेते हैं, तो उस फाइल को या उस डॉक्यूमेंट को हम गूगल पे एक्सेस नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो हमारा पर्सनल सीक्रेट डॉक्यूमेंट है। उसको कोई भी पब्लिकली गूगल पे जाके सर्च करके नहीं देख सकता। उसको देखने के लिए मेरे पास जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड है उसके थ्रू एक्सेस करना पड़ेगा गूगल को, और फिर जाना पड़ेगा जी ड्राइव को, तब जाके उस फाइल तक रसाई हासिल की जा सकती है। तो इस तरह का एक बड़ा हिस्सा ऐसा है जो कि डीप वेब में आता है, और ये जो वेबसाइट्स हैं, ये जो डेटा है, ये पब्लिकली एक्सेस नहीं होता। अब इसके बाद हम आ जाते हैं डार्क वेब के डार्क वेब पे। डार्क वेब वो खतरनाक पार्ट है इंटरनेट का जिसके बारे में हम में से कई लोगों को पता ही नहीं है, और अगर पता है तो बहुत थोड़ा सा। डार्क वेब में वो सारे काम होते हैं जो शायद आपने जिंदगी में कभी सुने भी ना हो, देखना तो बहुत दूर की बात है। डार्क वेब जैसे आपको मैंने बताया कि सरफेस वेब जो कि पूरे इंटरनेट का 5% हिस्सा है, यानी तकरीबन 80 से 90% हिस्सा हमारे पास डार्क वेब है। डार्क वेब में तमाम इलीगल एक्टिविटीज़ होती हैं। डार्क वेब के अंदर मौजूद जितनी भी वेबसाइट्स हैं, जो कि बहुत बड़ी तादाद में हैं, उनको किसी भी तरह गूगल या याहू या किसी भी सर्च इंजन से सर्च नहीं किया जा सकता, क्योंकि उनकी इंडेक्सिंग ही नहीं होती उन सर्च इंजन्स में, और उस तक कोई भी रसाई हासिल नहीं कर सकता। देखें, आपको अगर google.com पे जाना है तो आप अपने ब्राउज़र में लिखेंगे google.com। क्यों लिखेंगे? क्योंकि आपको पता है कि ये गूगल का URL है, इसके थ्रू आप जा सकते हैं। अगर आपके पास गूगल का URL ही ना हो तो आप गूगल तक एक्सेस कैसे हासिल करेंगे? ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर आपको HBL की, हबीब बैंक लिमिटेड की वेबसाइट पे जाना है, तो उसके लिए आपको अगर उसकी वेबसाइट नहीं पता तो आप गूगल पे जाके टाइप करेंगे HBL, एंटर करेंगे तो गूगल सर्चेस दे देगा, जिसमें आप बहुत आसानी से HBL की वेबसाइट तक एक्सेस हासिल कर लेंगे, या किसी दूसरे बैंक या किसी भी कंपनी की वेबसाइट तक आप एक्सेस हासिल कर लेंगे। लेकिन जब आपको उसका नाम ही नहीं पता, आपको उसका URL ही नहीं पता, इवन के गूगल के पास इंडेक्सिंग भी नहीं हुई, तो उस तक आप रसाई कैसे हासिल करेंगे? ये है डार्क वेब, जो कि आपकी नज़रों से बिल्कुल ओझल है। उस तक रसाई हासिल करने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना पड़ता है। उन सॉफ्टवेयर्स में 3 बड़े नाम जो हैं वो, एक है टॉर यानी द ऑनियन राउटर, एक है फ्री नेट और एक है 12p।
ٹور دا اونین راؤٹر جیسے میں نے آپ کو بتایا، یہ اس سب سے بڑا نیٹ ورک ہے ڈارک ویب تک ایکسیس کرنے کے لیے۔ اب ٹور دا اونین راؤٹر جو ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں ایک حیرت انگیز بات، کہ اس کو بنایا ہی حکومتوں نے تھا۔ مطلب ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس اور سویڈن کی حکومت نے مل کے اس کو بنایا تھا، اور یو ایس نیوی کے لیے یہ بنایا گیا تھا تاکہ وہ سیکریٹلی اپنا کام کر سکے۔ بعد میں اس کو پبلک کر دیا گیا، اور آہستہ آہستہ ہوتے ہوتے یہ کچھ کرمنل لوگوں کے ہاتھوں میں آ گیا، اور اس میں اللیگلی ایکٹیویٹیز ہوتی چلی گئیں۔ اب اگر بات کریں ہم کمپلیٹلی ڈارک ویب کے بارے میں، تو ڈارک ویب کا جو سائز ہے وہ دن بدن بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے۔ اب تک کی جو سٹڈیز جو میرے سامنے آئی ہیں اس میں بتایا جاتا ہے 2001 میں جو ڈارک ویب کا کمپلیٹ سائز تھا وہ تھا 7.1 پیٹا بائٹس، جبکہ 2003 میں یہ سائز ہو گیا 91,000 پیٹا بائٹس۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ اب 2018 میں اس کا سائز کیا ہو گیا ہوگا۔ اتنی تیزی سے یہ ڈارک ویب جو ہے یہ بڑھ رہا ہے، اور کرمنل ایکٹیویٹیز اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ڈارک ویب میں کس کس قسم کی اللیگل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں۔ دیکھیں، ڈارک ویب میں جو ہیک ہوئے کریڈٹ کارڈز ہوتے ہیں ان کی ڈیلنگ ہو رہی ہوتی ہے۔ ڈارک ویب میں جو ڈرگ ڈیلنگز ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں، جو اللیگل جو آرمز کی، جو ہتھیاروں کی جو ڈیلنگ ہوتی ہے بڑی بڑی، وہ یہاں پہ ہوتی ہیں ڈارک ویب میں۔ اور ان سارے کاموں کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ زیادہ تر کرپٹو کرنسی کے تھرو ہوتی ہیں، یعنی بٹ کوائن کے تھرو ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ ڈارک ویب کے اندر ایک ریڈ روم نام کی چیز ہوتی ہے، ایک ریڈ روم نام کا ایریا ہوتا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں جو انسانوں پر جو تشدد کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہوتی ہیں، ان پر لائیو ان کو ٹیلی کاسٹ کیا جاتا ہے، اور ان پر بولیاں لگ رہی ہوتی ہیں۔ یہ کام بھی ڈارک ویب میں ہو رہا ہوتا ہے، اور یہ بہت بڑے پیمانے پہ کام ہو رہا ہوتا ہے۔ یہاں پہ ہم مطلب ہے کہ ہم تھوڑا سا اس چیز کو یقین کر سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو پچھلے دنوں جو واقعات سامنے آئے بچوں کو لے کے، اور بتایا گیا کہ یہ ڈارک ویب کو لے کے، ڈارک ویب سے جڑے واقعات ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ ایسا ہوا ہو، کیونکہ ڈارک ویب میں یہ ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ اب یہاں پہ اتنے بڑے پیمانے پہ جو اللیگل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کچھ عجیب سے واقعات بھی دیکھنے کو ملے۔ مطلب ایک شخص وہاں بتایا جاتا ہے کہ پایا گیا جو ڈارک ویب میں گاجر بیچتا تھا۔ مطلب جہاں اتنے گھنونے کام ہوتے ہیں، اتنے مطلب جس کے بارے میں ہم جیسا عام آدمی سوچ بھی نہیں سکتا، وہاں پہ ایک شخص گاجر بیچ رہا ہے۔ تو مطلب اس کا مقصد گاجر بیچنا نہیں ہے، اس کے پیچھے بھی کوئی راز ہے، کوئی وجہ ہے۔ تو جو دنیا کی بڑی بڑی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، جو انٹیلیجنس ادارے ہیں، وہ اس پر کافی حد تک کام کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں، ایون کہ انہوں نے کافی حد تک گرفتاریاں بھی کی ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں ایف بی آئی نے روز اولبرٹ نام کے ایک شخص کو گرفتار کیا، جس کو ڈارک ویب کی جو ڈرگ مارکیٹ ہے اس کا کنگ کہا جائے، بادشاہ کہا جائے تو میرا خیال غلط نہیں ہوگا۔ اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے علاوہ 2-3 اور لوگوں کو بھی ڈرگ ڈیلنگ کرتے ہوئے اور اسلحے کی جو ڈیلنگز ہوتی ہیں وہ کرتے ہوئے گرفتار کر دیا گیا ہے۔ اچھا، میں یہاں پہ ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ یہ جتنی بھی ڈیلنگز ہو رہی ہوتی ہیں، لیگل قسم کی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہوتی ہیں، ان کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ زیادہ تر کرپٹو کرنسی میں ہو رہی ہوتی ہے، اور میکسیمم کرپٹو کرنسی میں بٹ کوائن میں ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو آپ میں سے وہ دوست جو بٹ کوائن یا پھر دوسری کسی کرپٹو کرنسیز کی ٹریڈنگ میں، مائننگ میں انوالو ہیں، اور وہ اس کو لے کے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور اپنے تھوڑا بہت آمدن کا انہوں نے ذریعہ بنایا ہوا ہوتا ہے، تو وہ یہاں ان کو بھی محتاط رہنا ہے کہ خدا نخواستہ کہیں غلطی سے وہ کسی ایسے گروپ سے منسلک نہ ہو جائیں، یا کسی ایسے شخص کو کے ساتھ ڈیل نہ کر لیں یا ٹریڈ نہ کر لیں، ان کو اپنی کرپٹو کرنسی کے جو کوائنز ہوتے ہیں آپ کے پاس وہ سیل نہ کر لیں، جو ہے کسی قسم کی کرمنل ایکٹیویٹی میں جو انوالو ہو، یا پھر ڈارک ویب میں کسی طرح ڈارک ویب کی کسی ایکٹیویٹی میں وہ انوالو ہو۔ تو اس چیز کا بہت محتاط رہنا ہے ہم نے، اور یہی وجہ ہے کہ مجھ سے جو بھی لوگ کرپٹو کرنسی کے حوالے سے پوچھتے ہیں کہ آیا ہمیں کرپٹو کرنسی کو لے کے ٹریڈنگ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، یا پھر کرپٹو کرنسی کو لے کے کوئی بھی کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، تو میں ان کو سب سے پہلے منع اسی وجہ سے کرتا ہوں کہ کرپٹو کرنسی میں بہت زیادہ تعداد میں جو اللیگل ایکٹیویٹیز ہیں اس کی ٹریڈنگز ہو رہی ہیں، اور کرمنلز ٹائپ کے لوگ جو ہے بہت زیادہ انوالو ہو گئے۔ تو میں کوشش کرتا ہوں، سب سے پہلے ان کو سجیشن کرتا ہوں کہ نہ کیا جائے تو اچھا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ باوجود بھی اگر آپ کرپٹو کرنسی کو لے کے اپنے لیے کچھ کام کرنا چاہتے ہیں، اس کی ٹریڈنگ کے حوالے سے یا اس کی مائننگ کے حوالے سے، تو بہت محتاط رہنا ہوگا، اور انہی سے واسطہ رکھیں، انہی کے ساتھ آپ اپنی ٹریڈنگز کریں، اپنی ٹرانزیکشنز کریں جن کو آپ جانتے ہیں اچھی طرح اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کلیئر لوگ ہیں۔
تو یہ تھی کچھ انفارمیشن انٹرنیٹ کے حوالے سے، اسپیشلی ڈارک ویب کے حوالے سے، جو لوگ مجھ سے مستقل پوچھ رہے تھے اور جو مجھے نہیں جانتے اور وہ بھی جو جاننا چاہ رہے تھے ڈارک ویب کے حوالے سے، ان کو میں نے کوشش کی ہے کہ یہ کمپلیٹ میں ایک انفارمیٹیو ویڈیو بناؤں۔ اس ڈارک ویب کے حوالے سے اگر مزید بھی آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، نیچے کمنٹ سیکشن میں سوال کریں، میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اس کا جواب دوں، آپ کا مزید جو کانسیپٹ ہے ڈارک ویب کے حوالے سے وہ میں آپ کا کلیئر کر سکوں۔ تو جاتے جاتے آخر میں آپ کو صرف اتنا کہوں گا کہ یہ جو ڈارک ویب ہے یہ مجھ جیسے یا آپ جیسے لوگوں کے لیے بالکل بھی نہیں ہے، ہمیں مکمل طور پر ڈارک ویب سے دور رہنا ہے اور کوشش کرنی ہے کہ کسی طرح ہم غلطی سے بھی اس کا حصہ نہ بن جائیں، یا یہ جو سافٹ ویئر جس کے بارے میں ابھی میں نے آپ کو بتایا ان کو بالکل بھی اپنے کمپیوٹر میں انسٹال مت کیجیے گا، کیونکہ جتنی بھی سیکورٹی ایجنسیز ہیں، جو انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، وہ اس کو لے کے کافی حد تک کام کر رہے ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ آپ بھی کسی بھنور میں پھنس جائیں، کسی مسئلے میں پھنس جائیں۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نہیں کیا تو۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے اس ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا بٹن ہوگا، اسے کلک کر لیں، اور اس کے برابر میں ایک بیل آئیکن ہوگا، اسے ضرور کلک کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔